अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैर खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और खुशबाश होंगे। अच्छा जी, मैं अपना व्लॉग जब भी शुरू करती हूँ तो मैं कोशिश करती हूँ कि मैं आपको बाहर का व्यू ज़रूर दूँ, क्योंकि कुछ मेरी बहनों को इस तरह पहाड़, ग्रीनरी, सब्ज़ा देखना बहुत पसंद आता है। तो मैं कोशिश करती हूँ कि अपनी तरफ से जितना हो सकता है पॉसिबल मैं उनको दिखाऊँ, और मुझे खुद भी ये बहुत अच्छा लगता है। इस तरह मैं जब भी सुबह-सुबह उठती हूँ, मैं उठ के ज़रूर बाहर जाती हूँ। ख़ैर ये तो सुबह तो नहीं है, ये तो काफ़ी दिन का टाइम है, लेकिन मुझे याद आया जब तब मैं उसी टाइम पे बाहर चली गई और आप लोगों के लिए मैंने कैप्चर कर लिया। आज का व्लॉग जो था, सारा दिन मेरा आप कह सकते हैं क्लीनिंग में ही गुजरा है, क्योंकि क्लीनिंग तो डेली हो रही होती है, लेकिन कभी कभार ऐसा होता है कि सही डीप वाली क्लीनिंग आप करते हो, थोड़ा दिल लगा के करते हो। स्पेशली ज़्यादा ये मैंने आज बेडशीट में 2-3 दिन पहले की चेंज की हुई हैं, लेकिन मुझे याद आ जाए कि मैंने आप लोगों से प्रॉमिस किया हुआ था कि ये मैं जब भी बेडशीट बिछाऊंगी, जो मैंने ऑनलाइन मंगाई थी, मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी और अपना रिव्यू भी दूंगी। तो आज मुझे याद आया तो मैं आप लोगों के लिए मैंने कहा चले वीडियो भी बना देती हूँ। थोड़ा सा ये है कि मैं अच्छे से डीप क्लीनिंग कर लूँ। वैसे तो मेरी हेल्पर माशाल्लाह से मैं आपको कहती ही रहती हूँ कि बहुत अच्छी है और बहुत अच्छे से वो काम करती है, लेकिन आप लोगों को पता है जब तक खुद बंदा ना करे वो मज़ा नहीं होता। तो मैंने भी सोचा चलिए साथ साथ में खुद भी कर लेती हूँ, तो एक तीर से दो शिकार करते हैं। साथ में थोड़ी सी घर की डीप क्लीनिंग कर लूँ और साथ में आप लोगों को रिव्यू भी दे देती हूँ। अच्छा जी, ये मैंने दो मुख्तलिफ पेज से मंगवाई थी। ये तो थी जिस पेज से ये मैंने आपके साथ शेयर भी की थी, उस वीडियो में जहाँ पे मैंने अपनी बेडशीट का रिव्यू शेयर किया था जो मैंने ऑनलाइन मंगवाई है, तब मैंने पेज को टैग किया था। तो उसमें मैंने ये बताया कि इस पेज से तो मैंने पहले भी मंगवाई हुई है, लेकिन ये जो बेडशीट थी मेरे कमरे की, ये बहुत ही मुझे अच्छी लगी है। जब इसको प्रॉपर लुक जो होता है ना, ये तो खैर अभी मेरी बेटी का रूम आ गया है, इसका मैं बाद में बताती हूँ। मैं अपनी बेडशीट का बता देती हूँ कि वो मेरे कमरे वाली बहुत ही मुझे अच्छी लगी है। और ये दूसरे पेज से मैंने मंगवाई हुई थी जो बिल्कुल न्यू है, और ये भी बहुत अच्छी लगी, आप लोग देख सकते हैं। थोड़ी पहले मैंने डिम लाइट करके बनाई है, इसके बाद मैं आपके लिए फुल लाइट में बनाऊंगी, तब भी आप लोगों को सही देखने में पता चलेगा। ये थोड़ा सा मैंने कहा थोड़ा सिनेमैटिक सा शॉट ले लूँ ताकि इस तरह भी आपको देखने में अच्छी लगे। तो खैर ये भी मुझे बहुत अच्छी लगी है, और काफ़ी ये कम्फी है, कोजी सी है, और कलर कॉम्बिनेशन तो आप देख सकते हैं कि इसका बहुत ही प्यार है। कलर कॉम्बिनेशन तो खैर मेरी अपनी चॉइस थी, उस पर मैंने मंगवाया है। बाकी जो कपड़ा स्टफ़ उनका बहुत अच्छा है। तो यहाँ पे मैं अभी फुल लाइट में आप लोगों को दिखाऊंगी। फुल लाइट में भी आपको अच्छे से अंदाज़ा होगा कि ये कितनी प्यारी बेडशीट है। तो मुझे तो बहुत अच्छी लगी है, और मैं कोई भी पेड प्रमोशन नहीं कर रही हूँ, मेरे अपने पैसे लगे हुए हैं, इसलिए मैं ऑनेस्ट रिव्यू देती हूँ। और वैसे भी मेरा आपको पता है कि मैं आपको ऑनेस्टली रिव्यू देती हूँ। अच्छा जी, ये सेकंड बेडशीट ये भी उसी पेज की थी जिसकी अभी पहले वाली थी। मैंने आपको बताया था ये मैंने कस्टमाइज़ करवाई थी। इसका जो नीचे बेडशीट का कलर है वो मैंने चेंज करवाया था। अच्छा, बेडशीट इनके सॉलिड कलर की हैं और ऊपर प्रिंटेड इनका डुए कवर है। ये वाली चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगती है, और मैं ख़ुद भी जहाँ से बेडशीट लेती हूँ कोशिश करती हूँ, कभी कभार नहीं भी होता, लेकिन ज़्यादातर मेरी कोशिश यही होती है कि एक चीज़ प्लेन हो और एक चीज़ प्रिंटेड हो, इस तरह अच्छी लगती है। तो ये भी आप लाइट में देख सकते हैं कि कितना प्यारा लग रहा है, बहुत ही ये प्यारा है, और सॉफ्ट भी है, काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। और बाकी तो मैं हमेशा आपको कहती हूँ कि चीज़ धुलने के बाद सही वाली समझ आती है। तो ये भी जब धुलाई होगी तो एक्चुअल में कपड़ा तब पता चलेगा, लेकिन जितना आपको हाथ में लेके या आप ओढ़ते हो इसको, उस हिसाब से ये काफ़ी मुझे अच्छा लगा है। तो मेरी तरफ से रिकमेंडेड है, और अगर आप लोग सही वाला रिव्यू चाहते हैं तो जब ये धुलेंगे तो मैं आपको तब भी बता दूंगी कि उसके बाद की इसकी कंडीशन कैसी है। मैं अपनी तरफ से कोशिश करती हूँ कि अपने व्लॉग में आप लोगों के साथ ऐसी चीज़ शेयर करूँ जो कि बिल्कुल ऑनेस्ट हो, क्योंकि बात वही है ना कि मैं अगर अपने पैसे दे के लेती हूँ तो मैं ऑनेस्ट रिव्यू क्यों ना दूँ ताकि किसी और की हेल्प हो जाए। और यही मैं खुद किसी का अगर व्लॉग देखती हूँ, मेरी अपनी भी यही कोशिश, जब भी मैं किसी यूट्यूबर का व्लॉग देखती हूँ तो मुझे होता है कि मुझे ऑनेस्ट रिव्यू मिले, और
ایک دو بار ہوا ہے، کیونکہ اب مجھے جا کے سمجھ آئی ہے، تب تو اتنا مجھے پتہ نہیں تھا، کیونکہ اب میں خود اس چیز میں آئی ہوں کہ پیڈ پروموشن میں آپ کو کرنا پڑتا ہے، کیونکہ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز تو ہوتی ہیں جب آپ لوگوں کو اگر کوئی پے کرتا ہے. تو میں نے دیکھ کے اس طرح منگوا لی تھی، تو پھر مجھے اچھا نہیں لگا کہ میں نے ٹرسٹ کر کے کسی یوٹیوبر پہ، ابھی میں ان کا نام تو نہیں لوں گی، لیکن بہت ہی خراب چیز پھر نکلی تھی، کیونکہ انہوں نے بہت اچھا اس کا ریویو کیا ہوا تھا. تو خیر یہ تو میرا اپنا ایکسپیرینس تھا، لیکن اس کی ایکسپیرینس کی بیس پہ میرا ہوتا ہے کہ میں کم از کم آپ لوگوں کے ساتھ آنیسٹ ریویو شیئر کروں. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی دعاؤں سے اگر میرے بہت زیادہ سبسکرائبر بھی ہو گئے انشاءاللہ، تب بھی میری یہی کوشش رہے گی کہ میں ریویو کرتی ہوں تو بالکل آنیسٹ کیا کروں. باقی وہی بات ہے، ہر بندے کی ایک اپنی چوائس ہوتی ہے، اپنا ایک ہر بندے کا سٹینڈرڈ ڈیفرنٹ ہوتا ہے دوسرے سے. تو خیر جی، یہاں پہ سارا دن آپ لوگوں کو تو 5-10 منٹ میں آپ لوگوں کو تو لگ رہا ہوگا ایسا ہوا ہے. خیر لگتا تو نہیں، کیونکہ سب کو پتہ ہے کہ گھر کے کاموں میں کتنا ٹائم لگتا ہے. تو میرا اچھا خاصا دن یہاں پہ انویسٹ ہو گیا. آج میں نے کوکنگ بھی نہیں کی. میں نے سوچا ہوا تھا کہ میں کروں گی، لیکن خیر وہ اس کی سٹوری آپ کو آگے سناتی ہوں کہ میری تھوڑی سی طبیعت اس کے بعد خراب ہو گئی تھی، لیکن اس وقت تک بڑا اچھا لگ رہا تھا اس طرح بچوں کے روم نیٹ اینڈ کلین، اور اپنا بھی. خیر نارملی بھی میری کوشش ہوتی ہے کہ میں صاف رکھوں، ہر عورت کی کوشش ہوتی ہے کہ گھر کو صاف رکھے، لیکن کبھی کبھار پاسبل نہیں ہوتا آپ سارا کچھ. اچھا ابھی تک میرے کمرے کی جو ہے کلیننگ چل رہی ہے، اس لیے آپ تھوڑا سا آپ کو لگ رہا ہوگا چیزیں ادھر ادھر. لیکن یہاں پہ میں ایکچولی آپ کو دھوپ دکھا رہی ہوں کہ میرے اوپر والے پورشن میں بہت اچھی دھوپ لگتی ہے، جو کہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے. اور جب یہ ہم لوگوں نے گھر بنوایا تھا تو اسپیشلی میں نے اپنے ہسبینڈ کو کہا تھا کہ بڑی بڑی کھڑکیاں لگوانی ہیں آپ نے، تاکہ میرا گھر روشن روشن ہو. شکر الحمدللہ یہ چیز انہوں نے پوری کی ہے، تو مجھے بڑا اچھا لگتا ہے، مطلب روشن ہوادار اور دھوپ اندر تک آتی ہوئی سردیوں میں اسپیشلی. اور جی یہاں پہ پھر میں نے سوچا اپنے کپڑے پریس کر دوں. یہ بھی ایک کہانی ہے. آج کل میری جو استری والی آنٹی ہیں وہ بھی مجھے بس دغا دیکھ کے بھاگ گئی ہیں، کیونکہ کوئی ایک ہیلپر آپ کو اچھی ملتی ہے تو کوئی دوسری آپ کے ساتھ اس طرح کرتی ہے. تو خیر جی آج کل کپڑے آپ کی خود ہی کر رہی ہیں استری. تو خیر اس کے بعد کیونکہ میں نے اس سے پہلے بھی 2-3 جوڑے کیے تھے، اور اس کے بعد بھی 1-2 کیے، لیکن اس وقت تک میری طبیعت کافی زیادہ خراب ہو گئی تھی. مجھے ہلکا ہلکا ٹمپریچر سٹارٹ ہو گیا، اور سٹل ابھی وائس اوور کر رہی ہوں تو میں بستر میں گھس کے کر رہی ہوں، کیونکہ میں نے سوچا ہوا ہے کہ میں ناغہ نہیں کروں گی. خیر اس کے بعد بھی میں تھوڑی ٹھیک ہی تھی، ایک دم سے میری طبیعت خراب نہیں ہوئی ہے. لیکن آگے آپ اپنی آپ ہی کے کارنامے چیک کریں گی، کیونکہ میں پانی میں گھس گئی تھی، جو میں نے غلطی کی ہے. کیونکہ اب بعد کا ویدر اب ہو رہا ہے چینج، اور شام کے ٹائم پہ تھوڑا زیادہ چینج ہو جاتا ہے. تو یہ دیکھیں ایکچوئل میں آئی تھی یہاں پہ کھانا بنانے کے لیے، لیکن جیسے ہی میری نظر پڑی نا یہاں پہ کچن میں نے رکھے ہوئے فیک پلانٹ، اور ان کے اوپر اتنی زیادہ ڈسٹ تھی، اور وہ دیکھ کے میرا عجیب سا دل خراب ہوا نا. وہ ہو جاتا ہے نا، حالانکہ 3-4 دنوں سے میں دیکھ رہی تھی، میں سوچ رہی تھی ان کو دھوں گی، لیکن بس وہ ایک ٹائم ہوتا ہے نا، یہ دیکھ لیں ان کے اوپر کتنی ڈسٹ ہے. تو میں نے سوچا ان کو جلدی جلدی دھو دیتی ہوں. ویسے کام اتنا بڑا نہیں تھا کہ جس کی وجہ سے میں بیمار میں پہلے تھی، لیکن یہ تھا کہ ایک تو گیزر میں گرم پانی میرا بند ہو گیا تھا، تو ٹھنڈے پانی سے دھوئے ہیں. اور بس وہ ہوتا ہے نا کہ کبھی کبھار آپ کے اوپر آنی ہو تو وہ چھوٹی سی چیز بھی آپ کے لیے بڑی بن جاتی ہے. تو خیر جی یہ پلانٹ کو دھونا، اور بس ان کو ابھی دھو ہی رہی تھی کہ مجھے شدید قسم کی سردی لگ گئی ہے. تو خیر جی یہ پارٹ آف لائف ہے، اس طرح چلتا رہتا ہے. آپ کی بیمار کبھی ہوتے ہیں کبھی ٹھیک ہوتے، تو یہ اس طرح کا کوئی مسئلہ نہیں. اور موسم چینج ہو رہا ہو تو یہ سارا کچھ تو لگا ہی رہتا ہے. تو خیر یہاں پہ یہ دیکھیں اس کے اوپر اتنی ڈسٹ ہے، اور پتہ نہیں وہ مجھے کہہ رہی تھی کہ باجی میں نے دھو دی ہے، اور آپ دیکھیں یہ دھلا ہوا کہیں سے بھی لگ رہا ہے. تو خیر چلیں کوئی بات نہیں، کبھی کبھار وہ بھی انسان ہے، ہم لوگوں کی طرح مارجن دے دینا چاہیے. تو میں پھر کیونکہ میں آپ کو اکثر بتاتی رہتی ہوں کہ میری ہیلپر اچھی ہے، تو وہ اگر اچھی اپنی طرف سے وہ کوشش کرتی ہے کہ جتنا بھی ہو سکے وہ میرے ساتھ کام کرواتی ہے. ایون کبھی کبھار میں کسی چیز کے لیے کہہ بھی دوں کہ میرا
چھوڑ دو کل کریں گے، لیکن وہ کہتی نہیں باجی آج ہی کریں گے، تو اس کو اس کی دیکھا دیکھی پھر میں بھی اس کے ساتھ لگ جاتی ہوں۔ تو خیر جی یہاں پہ اچھے سے سارے پلانٹ ہوئے، کم از کم میرا دل خوش ہو گیا، اور بس اس کے بعد پھر کھانا تو گیا جی سائڈ پہ رہ گیا، کیونکہ کھانے کا سین تو ہوا ہی نہیں ہے۔ وہ پھر بیا نے، میری بڑی بیٹی نے پاستا بنا دیا تھا، تو خیر ہسبینڈ کے لیے بنا ہوا تھا آلو گوشت، ایک دن پہلے کا تھا، تو یہ تو مجھے تھا کہ ان کے لیے چل جائے گا، لیکن بچوں کے لیے تھوڑا سا مسئلہ ہوتا ہے، اور چائے جی میں نے کہا آپ کو دکھا دوں، کیونکہ میرے ولاگ میں چائے نہ ہو تو ایسا پاسبل ہے ہی نہیں ہے، تو بس یہ ہسبینڈ نے چائے بنا کے دی، شکر الحمدللہ۔ احساس کرنے والے لوگ اب اگر آپ لوگوں کے ارد گرد ہو نا، تو یقین کریں زندگی تو ہر بندے کی گزر جاتی ہے، لیکن تھوڑی خوشگوار ہو جاتی ہے۔ تو میری طبیعت خراب تھی، ہسبینڈ نے چائے بنا دے دی، اور بیٹی نے پاستا بنا دیا، تو بس اس طرح کا کچھ دن گزر گیا۔ تو بس یہی تھی میری ویڈیو، امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، تو پسند آئی ہے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا، اور اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔